बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 नवंबर है और दिन है सोमवार का। इस वक्त अदालती मामलात भी बहुत से अहम चल रहे हैं और आज मैंने कुछ कोर्ट के अहम केसेस कवर भी किए, लेकिन उन पर तफसील से बात करेंगे। इस वक्त जो इन कोर्ट केसेस से भी इंपॉर्टेंट जो मामला चल रहा है वो आपको पता ही है कि वो आर्मी चीफ की तकर्री का मामला है। और उसमें भी जो एक डेवलपमेंट है वो ये है कि शरीफ ख़ानदान जो हमेशा अपने जो मोहसिन हैं उनकी पीठ में छुरा घूमते हैं और उन्होंने फिर एक नया खेल जो है वो शुरू कर दिया है। और इस बार ये वो काम कर रहे हैं जो इन्होंने जनरल राहील शरीफ साहब के वक्त उनकी रिटायरमेंट के बाद किया था, लेकिन जनरल बाजवा जो हैं उनके होते हुए इन्होंने वो काम शुरू कर दिया है। और वो काम यह है कि इन्होंने अपने जो हामी साफ़ी हैं उनके ज़रिए एक मुहिम शुरू करवा दी है कि जनरल बाजवा जो हैं वो तो बहुत ज़्यादा मिन्नत तरला कर रहे हैं एक्सटेंशन लेने के लिए, लेकिन नवाज शरीफ ने एक्सटेंशन देने से इनकार कर दिया है। और नवाज शरीफ को ज़ाहिर है ये असल में तो बताना चाहते हैं कि नवाज शरीफ बहुत ताकतवर हैं और वो जो इनका एक पॉलिटिकल नैरेटिव होता है कि आज भी मुल्क की सियासत के फैसले नवाज शरीफ कर रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान में हर बाशऊर पाकिस्तानी जानता है कि इनकी इतनी सियासी औकात नहीं थी। ये तो जो भी मजबूरी थी, जो भी वजह थी इस्टेब्लिशमेंट की, उन्होंने जिस तरह से इमरान खान को निकाला, इनको मुसल्लत किया और इनको मुसल्लत करके और अब नवाज शरीफ को इतना मजबूत बना दिया इस्टेब्लिशमेंट ने कि आज वही नवाज शरीफ जिसको इस्टेब्लिशमेंट ने ज़बरदस्ती मुसल्लत किया, अपने आप को इस्टेब्लिशमेंट ने ख्वार किया, इस्टेब्लिशमेंट ने अपने आप को बदनाम किया, लोगों की नज़र में अपने आप को क्या कुछ नहीं किया। पाकिस्तान की तारीख में इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से सेंटिमेंट्स लोगों के नहीं थे जो इस वक्त हैं, सब कुछ किया, लेकिन इन्होंने एहसान का बदला क्या दिया कि जनरल बाजवा साहब के होते हुए उनकी रिटायरमेंट से 15-20 दिन पहले ही ये कैंपेन शुरू करवा दी गई। ये बिल्कुल उसी तरह से है जैसे जनरल राहील शरीफ साहब जब वो रिटायर हुए, उनकी रिटायरमेंट के बाद से आज तक ये यही कहते हैं कि जनाब राहील शरीफ जो हैं वो एक्सटेंशन चाहते थे। राहील शरीफ ने कहा कि मैं पनामा ख़त्म करवा दूंगा, मैं डॉन लीग्स ख़त्म करवा दूंगा, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा। और मुझे एक बात की समझ नहीं आती, इन पर चलें मज़ीद बात करते हैं कि राहील शरीफ साहब का जब जिक्र आता है तो साथ ही आसिम सलीम बाजवा साहब को भी टारगेट करने लग जाते हैं और आसिम सलीम बाजवा साहब के खिलाफ भी मुहिम चल पड़ती है। आजकल फिर उनके खिलाफ मुहिम चल रही है। एक तो शायद ये भी वजह है कि शरीफ ख़ानदान को खुश करने के लिए आसिम सलीम बाजवा साहब का नाम लिया जाता है, वरना मुझे समझ नहीं आती कि आसिम सलीम बाजवा साहब ने उस दौर में, अगर वो DGI-SPR थे और उन्होंने फ़ौज की इदारे की इज़्ज़त एहतराम वक़ार को बढ़ाने के लिए, या जो उस वक्त फ़ौज के बड़े अहम ऑपरेशन चल रहे थे और हमारे जवान शहादतें उनकी शहादतें हो रही थी, वो जानें कुर्बान कर रहे थे और उस ऑपरेशन के दौरान होने वाली जो कुर्बानियाँ हैं उनको हाईलाइट करने के लिए अगर वो अपना किरदार अदा कर रहे थे, अपनी ड्यूटी अदा पूरी कर रहे थे, तो इससे तकलीफ़ क्या है, इस बात से तकलीफ़ क्या है? तकलीफ़ मैं हैरान होता हूँ, बड़ी छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनके ऊपर शरीफ ख़ानदान को बड़ी तकलीफ़ है आज तक। मतलब वो ये कहते हैं कि जनाब उस दौर में राहील शरीफ साहब की ख़बर जो है वो मेन ख़बर होती थी और वज़ीर-ए-आज़म की ख़बर छोटी लगती थी। भई अब बात ये है कि अगर मेन ऑपरेशंस उस दौर में हो रहे हैं और जो कुर्बानियाँ दी जा रही हैं, उस वक्त आर्मी चीफ के बयानात अगर मेन लग रहे हैं, तो ज़ाहिर है वो ख़बर अगर वो बड़ी थी तो वो बड़ी ख़बर लग रही थी। लेकिन आज तक तकलीफ़ है कि उस वक्त जी जनरल राहील शरीफ की ख़बरें बड़ी लगती थी, मियाँ साहब की ख़बरें जो है वो छोटी लगती थी। फिर ये है कि क्योंकि वो ज़ाहिर है डॉन लीग का दौर था और वो फ़ौज का मौक़िफ़ DGI-SPR के तौर पर दे रहे थे, तो ज़ाहिर है वो तो फ़ौज की जो पॉलिसी थी उसको बयान कर रहे थे, तो उनका कोई ज़ाती तो आपके साथ कोई मामला नहीं था। लेकिन मसला यही है कि अभी देखें जनरल फैज़ हमीद साहब को जिस तरह से टारगेट किया गया और अब तक किया जा रहा है, वो भी अगर उन्होंने कोई चीज़ वो कर रहे थे, इनके नज़दीक अगर वो ठीक नहीं थी, जिस पे इनको एतराज़ है, तो वो कोई ज़ाती हैसियत में तो नहीं कर रहे थे, तो इदारे की पॉलिसी थी। आज आप उसी इदारे को पहले डिफेंड करते रहे, आप बार बार कहते रहे कि इमरान खान बड़ा जुल्म कर रहा है, ज़्यादती कर रहा है, बड़ी ये गलत बात है इदारों पर हमले करने। अब आपने फिर वही काम शुरू कर दिया है, आपने फिर जनरल बाजवा साहब पर हमले शुरू कर दिए और आप अपने सहाफ़ियों के ज़रिए उनके खिलाफ पूरी कैंपेन चलवा रहे हैं। अभी तो मैं बहुत सारी चीज़ें मैं बयान नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे अंदाज़ा है कि उनका बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट आएगा और लगेगा कि शायद मैं भी उस एजेंडे का हिस्सा हूँ, मैं भी उस मुहिम का हिस्सा हूँ जो इस वक्त जो आर्मी चीफ के उम्मीदवार हैं, उनमें से एक उम्मीदवार फैज़ साहब को पहले कंट्रोवर्शियल बनाया गया और फिर इन्होंने खुद ये किया कि आसिम मुनीर साहब की तारीफ़ें की। ज़ाहिर है जब ये आसिम मुनीर साहब की तारीफ़ मरीम नवाज़ और नवाज शरीफ करेंगे तो लोगों के अंदर रिएक्शन आएगा और अपने हामियों के ज़रिए उनके हक़ में कैंपेन चलवाएंगे तो रिएक्शन आएगा। लेकिन उसके बाद सैयद शमशाद साहब के हवाले से जिस तरह की बहुत ही खौफनाक किस्म की चीज़ें उनके हवाले से एक मुहिम जो है वो शुरू की गई है शरीफ ख़ानदान ने अपने हामी साफ़ियों के ज़रिए। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं उस चीज़ को दोहराऊँगा भी नहीं, 29 नवंबर तक नहीं दोहराऊँगा।
کہ وہ کیا ہے، اگر جو کہ یہ خود بتاتے پھر رہے ہیں کہ ان کو نواز شریف کسی صورت میں نہیں بنانا چاہتے، اور جو وجوہات یہ بتا رہے ہیں اور جو معاملات یہ بتا رہے ہیں، تو اس لیے ابھی یہ بات کرنا مناسب نہیں ہے، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ تاثر یہ نہ جائے کہ میں جان بوجھ کے اس چیز کا ذکر کر رہا ہوں اس مہم کو آگے بڑھانے کے لیے، تو میں وہ چیزیں نہیں کہوں گا۔ تو یہ اس وقت ان کا یہ ہے کہ عاصم منیر صاحب کے حق میں رائٹ ہے نون لیگ کا، کہ اگر وہ عاصم منیر صاحب کے حق میں کمپین چلوا رہے ہیں، رائٹ ہے، میں بالکل یہ نہیں کہتا کہ وہ نہ چلوائیں، بالکل چلوائیں، لیکن آپ سعید شمشاد صاحب کے حوالے سے مطلب میں اب حوالہ میں مثال بھی نہیں دینا چاہتا، آپ سمجھ جائیں گے کہ وہ کیا کمپین ان کے خلاف چلوا رہے ہیں، تو پھر کسی اور موقع پہ بات کریں گے۔ لیکن آپ دیکھیں انہوں نے لندن میں بھی یہی کام کیا، یہاں پہ بھی یہی کام کیا، چوڑے ہوئے پھر رہے ہیں، صحافیوں سے ملتے ہیں، انہیں کہتے ہیں بڑا مانگ رہا ہے ایکسٹینشن، میاں صاحب نے انکار کر دیا، میاں صاحب ڈٹ گئے، میاں صاحب نے کہا ایسی تیسی، اس طرح کی باتیں آپ کرتے پھر رہے ہیں آپ، اور ساتھ ہی آپ صرف یہ دکھانے کے لیے کہ میاں صاحب ماشاءاللہ بڑے جرت والے ہیں، بڑے میاں صاحب ڈٹ جانے والے ہیں، لڑ جانے والے، اتنی میاں صاحب کی اوقات ہوتے تو میاں صاحب ڈیل کر کے پاکستان سے نہ بھاگ کے گئے ہوتے، جعلی رپورٹیں کر کے پاکستان سے نہ گئے ہوتے، بیماری کا بہانہ کر کے نہ گئے ہوتے۔ یہاں پہ انہوں نے جس طرح سے اتنے ان کے اپنے جو ہے وہ ان کی جس طرح سے والدہ کا معاملہ تھا، وہ ان کی تدفین کے لیے پاکستان نہیں آئے، تو اس لیے یہ کہنا اور یہ مہم چلوانا یہ میرا خیال ہے احسان فراموشی ہے، اور شریف خاندان ہو اور اپنے محسنوں کی پیٹھ میں چھرا نہ گھونپے، یہ ہو نہیں سکتا۔ تو میرا خیال ہے کہ باجوہ صاحب کو بھی بات دیکھنی چاہیے کہ آپ نے کن لوگوں کو مسلط کیا، قوم نے تو جو قیمت ادا کرنی تھی وہ کی ہے، اور جو قوم قیمت ادا کرے گی وہ ظاہر ہے وہ اس کا تو اور اس کا کوئی اور حل نہیں ہے، کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے۔ پچھلے 8 ماہ میں ملک کے ساتھ جو ہوا ہے، شاید پچھلے 70 سال میں یہ ملک کے ساتھ نہیں ہوا، پچھلے کیونکہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ پچھلے 70 سال میں ادارے کے حوالے سے، اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے لوگوں کی یہ سینٹیمنٹس نہیں تھے جو پچھلے 8 ماہ میں ہوئے ہیں۔ کس وجہ سے؟ صرف یہ کہ شہباز شریف کو وزیر اعظم رکھنا ہے، اور اس کے لیے اسٹیبلشمنٹ نے اپنے آپ کو مطلب کھل کے اسٹیبلشمنٹ نظر آئی ہر کردار میں، اور اتنا تو اسٹیبلشمنٹ ماشاء اللہ میں ایکسپوز نہیں ہوئی جتنا شہباز شریف کو وزیر اعظم رکھنے کے لیے۔ تو اگر آپ کی ضد یہ تھی کہ آپ نے عمران خان کی نفرت میں اور دشمنی میں یہ کیا ہے، تو پھر تو آپ زیادہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ آپ کے بارے میں یہ کمپین کرے شریف خاندان، جو انہوں نے کمپین شروع کر دی ہے۔ تو بات یہ ہے کہ گو کہ شریف خاندان کی اوقات سب کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ مریم نواز کیسے بری ہوئی، حمزہ شہباز کیسے بری ہوئے، شہباز شریف کیسے بری ہوئے، اسحاق ڈار کیسے واپس آئے، اقتدار ان کو کیسے ملا، انہوں نے ساری چیزیں کیسے کی، چیف الیکشن کمشنر کیوں ان کا ساتھ دے رہے ہیں، ساری چیزیں پتہ ہیں، کیوں جو ہے وہ شہباز گل کو اٹھایا گیا، اعظم سواتی کو اٹھایا گیا، صحافیوں کو اٹھایا گیا، ارشد شریف کے اوپر زمین تنگ کی گئی، ساری چیزیں گھما پھرا کے آپ لائیں تو ایک ہی چیز پہ تھیں کہ شریف خاندان اقتدار میں رہے گا، شہباز شریف مسلط رہیں گے، نواز شریف کو ہم نے راضی رکھنا ہے، نواز شریف کو ہم نے خوش رکھنا ہے، قوم قیمت جو ادا کرے گی کرے، ملک کو جو قیمت ادا کرنی پڑے کوئی مسئلہ نہیں ہے، نواز شریف کو ہم نے راضی رکھنا ہے، شہباز شریف کو ہم نے مسلط رکھنا ہے۔ تو پھر یہ تو پھر ہونا تھا۔ شریف خاندان نے ہمیشہ کیونکہ یہ وہی شریف خاندان ہے جنہوں نے جنرل ضیاء الحق صاحب، جن کا جو جنرل ضیاء الحق نہ ہوتے تو آج میاں صاحب پتہ نہیں کسی چھوٹی موٹی فیکٹری میں بیٹھ کے کچھ کر رہے ہوتے، ان کے بارے میں میاں صاحب نے احتساب عدالت میں اپنے بیان دیتے ہوئے کہا تھا کہ جج صاحب بلائیں ان ڈکٹیٹرز کی روحوں کو جنہوں نے اس ملک میں مارشل لا لگایا، جو اس ملک میں مسلط رہے، جو زندہ ہیں ان کو زندہ بلائیں، جو دنیا سے چلے ان کی روحوں کو بلائیں۔ میں نے اس وقت بھی یہ ویڈیو کی تھی کہ یار میاں صاحب آپ مطلب اب اس حد تک گر گئے ہیں کہ آپ اب جنرل ضیاء الحق کی روح کو بلانا چاہتے ہیں۔ اور میں نے اس وقت خیر ایک لیٹر لکھا تھا، وہ کسی وقت آپ کو سناؤں گا اپنی کسی ویڈیو میں، میاں شریف کا عالم ارواح سے خط، اس میں میں نے یہی کہا تھا کہ میاں شریف کو وہاں پہ جا کے جنرل ضیاء الحق کی روح نے کہا ہے کہ اب تمہارا بیٹا میری روح کو بلانا چاہتا ہے عدالت میں، تو پھر اسے بتا دو کہ پھر میں وہ چیزیں بھی بتاؤں گا جو شاید وہ کسی کو نہ بتاؤں۔ تو یہ ساری صورتحال ہے۔ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کہ انہوں نے مہم شروع کر دی ہے جنرل باجوہ صاحب کے خلاف، اور یہ میں آپ کو بتا دوں یہ مہم جو ہے یہ 29 کے بعد اس میں مزید شدت آئے گی، مزید شدت آئے گی۔ اور راحیل شریف صاحب کو اب یہ بار بار کہتے ہیں کہ وہ ایکسٹینشن لینا چاہتے تھے، میاں صاحب کی منت کی، ترلا کیا، اور بڑے گھٹیا الفاظ استعمال کرتے ہیں کہ ایکسٹینشن کی بھیک مانگ رہا تھا، جنرل باجوہ بھی وہی کر رہے ہیں اور اپنے حامی صحافیوں کے ذریعے۔ تو لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ مجھے کم از کم ایک بات کی ضرور اس بات کی خوشی ہے کہ اچھا ہوا، نتیجہ بھگتنا چاہیے جن لوگوں نے یہ کیا ان کو مسلط کرنے کے لیے، تو اچھی بات ہے جتنا جلدی ان کو اس بات کا نتیجہ مل جائے کہ جن کو ہم نے مسلط کیا ہے، جن پہ ہم نے احسان کیا ہے، تو وہ حضرت علی کا قول ہے کہ جس پہ احسان کرو اس کے شر سے بچو، تو یہ ان کا شر جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، اور سب سے پہلا نشانہ جو ہے وہ جنرل باجوہ صاحب ہیں۔ اور اب انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ دیکھیں جنرل فیض نے جو کیا تھا وہ اس نے ذاتی کیپیسٹی میں تو نہیں کیا تھا، اس سے تو جنرل باجوہ نے کرایا تھا، تو ہم چپ تھے، کسی وجہ سے چپ تھے، اور یہ کہا بھی تھا میر جاوید لطیف نے کہ ہمارا ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ جو ہے وہ ہوا ہے، اس پہ ہم خاموش ہوئے ہیں، وہ ختم نہیں ہوا۔ تو یہ انہوں نے اب مہم شروع کر دی ہے،
راحیل شریف صاحب کے خلاف بھی باتیں کر رہے ہیں، باجوہ صاحب کے خلاف ابھی ڈائریکٹ باتیں نہیں کر رہے، انڈائریکٹلی کروا رہے ہیں اپنے صحافیوں کے ذریعے، اور عاصم سلیم باجوہ صاحب سے تو ویسے ان کو بڑی تکلیف ہے، آج تک سمجھ نہیں آئی کہ ان کو تکلیف کیا ہے۔ شاید کیونکہ آئی ایس پی آر سے، اور خاص طور پہ جو عاصم سلیم باجوہ صاحب جو چیزیں کر کے گئے تھے، ایک اس سے مودی کو بڑی تکلیف ہے، انڈیا کو بڑی تکلیف ہے کہ آئی ایس پی آر اتنا مضبوط ہو گیا ہے کہ انٹرنیشنل میڈیا میں، انٹرنیشنلی پاکستان کا جو بیانی ہے اس کے حوالے سے بڑا ٹف ٹائم ملتا ہے انڈیا کو، اور ایک یہ خاندان عاصم سلیم باجوہ صاحب سے بہت زیادہ ناراض ہے، پتہ نہیں ناراضگی کی وجہ کیا ہے۔ اور آپ پھر انہوں نے اپنے حامی صحافیوں کے ذریعے عاصم سلیم باجوہ صاحب کو ٹارگٹ کروا رہے ہیں، راحیل شریف صاحب کو ٹارگٹ کروا رہے ہیں، اور جنرل باجوہ صاحب کو ٹارگٹ کروا رہے ہیں، اور باجوہ صاحب کے خلاف تو میں نے آپ کو بتایا 29 کے بعد جو کمپین چلے گی نا، تو اصل کمپین تو وہ ہوگی۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں ادارہ اس پہ کیا دیکھ رہا ہوگا، کیا سوچ رہا ہوگا، کیا کرتا ہے، تو دیکھتے ہیں۔ بہرحال مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، لیکن ہم سب کا ہمیں نہ کرو۔ اللہ حافظ۔